احمدی حضرات ایک شخص کو نبی مانتے ہیں یا نبی کی طرح اس کی ہر بات پر ایمان لانا ضروری سمجھتے ہیں اور جو شخص ان کو نہ مانے اس کو کافر سمجھتے ہیں تو احمدیوں اور مسلمانوں کے درمیان اختلاف کی اصل بنیاد کوئی باریک علمی مسئلہ نہیں ہے بلکہ مرزا غلام احمد کی شخصیت اور ان کے دعوے ہیں جس کی جانچ پڑتال کے لیے چار بنیادی اصولوں پر بحث ہو چکی ہے انہوں نے ایک ایسا کام کیا جو صحیح الدماغی اور سلیم المزاجی اور دیانت کے خلاف ہے وہ یہ کہ دیوار بنانے کے لیے اینٹیں بھٹے سے لینی چاہیے راستے کے کنکر پتھر جوڑ کر دیوار نہیں بنانی چاہیے میں تو ایسی ایک مثال دے رہا ہوں تو انہوں نے اپنی دیوار نبوت کو راستے کے روڑے کنکر سے بنایا ہے مستند بھٹے سے اینٹیں لے کر نہیں بنائے کیونکہ انہیں معلوم ہی ہے کہ مستند بھٹا اب بند ہو چکا ہے جس سے دیوار نبوت بننی تھی وہ بھٹے پر مور لگ گئی ہے کہ ابھی سیل لگ گئی ہے کہ اب اسے نہ چلایا جائے گا نہ کھولا جائے گا نہ اس میں اینٹیں بنائی جائیں گی تو انہوں نے ادھر ادھر سے اینٹ توڑے جمع کیے اور ہر ردی سے ردی روایت کو اپنے حق میں استعمال کیا کبھی ابن عربی سے کوئی چیز پکڑ لائے کبھی مجدد الفسانی صاحب سے کوئی چیز پکڑ لائے کبھی بعض صوفیہ کے شدیات میں سے کچھ چیز لے آئے کہیں روایت میں آ جانے والے ایک مختلف سیاق و سباق میں کہی گئی کوئی شاذ بات کو اپنے حق میں ایک اصولی تائید کے طور پہ لے آئے کہیں باطنیوں اور اسماعیلیوں کی طرح قرآنی آیات میں بالکل تحریف در تحریف کر کے اپنے مقصد کی کوئی بات بنا لی مطلب شواہد فراہم کرنے استدلال دینے کا ایک معروف اسٹینڈرڈ طریقہ ہوتا ہے جو سب انسانوں میں معمول ہے یعنی اب یہ مذہبی غیر مذہبی کا بھی فرق نہیں آپ کا ایک کلیم ہوتا ہے اس کلیم کو پروف کرنے کے کچھ ٹولز اور ڈیٹا ہوتا ہے تو وہ ٹولز کیا ہونے چاہیے وہ ڈیٹا کیا ہونا چاہیے یہ معروف ہے یہی معیار ہے اور یہ مومن و کافر سب میں تسلیم شدہ ہے کسی بات کو ماننے کے وجوہ اور اسباب کیا ہونے چاہیے اس پہ سب کا اتفاق ہے آپ نے پورے انسانی ذہن اور انسانیت کے اس اتفاق وہ ایک طرف کر کے اپنی مرضی سے دلیل سازی اور شواہد گری کا ایک کارخانہ سا کھول رکھا ہے مطلب آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں اس کے لیے ثبوت چاہیے قرآن کی صریح الدلالہ آیت سے آپ اس کو صوفیانہ اقوال سے پورا کر رہے ہیں آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں اس کو سند چاہیے تواتر سے آپ وہ ادھر ادھر جو خانقاہوں میں بیٹھے ہوئے نعرہ زن لوگ ہیں ان تک کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یعنی آپ نے پورے نظام استدلال کو بے معنی کر کے رکھ دی یہ کام اللہ نہیں کرتا آپ نے اللہ جو دلیل کا بھی حاکم استدلال کا بھی مولا ہے وہ بھی استدلال کے اس ضابطے کو ہماری سہولت کے لیے اپنے کلام میں ملحوظ رکھتا ہے کہ دلیل مبنی پر تصدیق ہونی چاہیے تو آپ نے مطلب اور پھر یہ کہ جو تھوڑے بہت دو چار فقرے دو چار شاذ روایتیں لے کر آپ نے ان سے جو کچھ ثابت کرنا چاہا ہے کیا وہ چیز ان اقوال کے متکلمین کا منشا تھی اس کی بھی آپ نے کوئی تحقیق نہیں کی اب آپ کریں کہ ابن عربی نے کہا کہ ذیلی اور بروزی نبوت جاری ہے تشریحی اور حقیقی نبوت ختم ہو گئی تو بھائی اگر یہ ابن عربی نے آپ کے معنی میں کہا تھا جس معنی کو عکس کر کے آپ ذیلی نبی بنے ہوئے ہیں
تو ابن عربی تو آپ سے بہت بڑی شخصیت تھے، علم میں، اخلاق میں، تقوی میں، عرفان میں، کوئی ایسا موضوع انسانی فضیلت کا ہو ہی نہیں سکتا جس میں وہ آپ سے ہزاروں نوری برس آگے نہ ہوں مقبولیت میں۔ تو وہ ذیلی نبوت انہوں نے اپنے لیے کیوں نہ کلیم کی، اور اس ذیلی نبوت کا مصداق کیوں نہ بتایا، اور اس بروزی نبوت کے ساتھ یہ قید کیوں نہ لگائی کہ اس کو بھی نبوت حقیقی کی طرح ماننا واجب ہے، یہ بھی اصول ایمان میں رکھنا چاہیے۔ وہ اس پوری بات کو، فتوحات میں آنے والی ایک عبارت کو، آپ نے اس کے پورے سیاق و سباق سے نکال کر اصول دین بن جانے والا ایک دعویٰ کر دیا۔ یہ کتنا انمل اور بے جوڑ نظام استدلال ہے نا آپ کا، اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اس طرح کی باتوں پر کیے جانے والے ایسے اصولی دعووں کو کرنے والا تو چلو ہم کہہ دیں کہ وہ بیمار ہے، لیکن جو ماننے والے ہیں ان کو کیا ہو گیا؟ اصل مسئلے سے توجہ ہٹانے کے لیے ایک مغالطہ احمدی حضرات کی طرف سے یہ دیا جاتا ہے کہ جو علماء ہم پر کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں وہ خود آپس میں ایک دوسرے کو کافر قرار دیتے آئے ہیں، لہذا ان کے فتووں کا اعتبار اٹھ گیا ہے۔ یہ صحیح ہے کہ غیر محتاط علماء نے تکفیر کے فتوے لگائے ہیں، لیکن یہ فتویٰ اپنے اپنے مکاتب فکر کی مکمل نمائندگی نہیں کرتے۔ اس کی بجائے ہر مسلمان مکتب فکر میں محقق اور اعتدال پسند علماء نے ہمیشہ اس بے احتیاطی اور اجلت پسندی سے شدید اختلاف کیا ہے اور اختلافات کو اپنی حدود میں رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی عوام عملاً ایک دوسرے کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں اور ایک دوسرے سے شادی بیاہ بھی کرتے ہیں۔ علامہ اقبال نے احمدیوں کو اقلیت قرار دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا تھا، مسلمانوں کے فرقوں کے مذہبی تنازوں کا ان بنیادی مسائل پر کچھ اثر نہیں پڑتا جن مسائل پر سب فرقے متفق ہوں، اگرچہ ایک دوسرے پر الحاد کے فتوے دیتے ہوں۔ یہ تو 1974 میں جب ان کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا تھا تو اس وقت جو قادیانی جماعت کے صدرہ تھے اسمبلی میں مرزا ناصر احمد، اس وقت انہوں نے بھی یہ بات کی تھی کہ جی، اور وہ کتابیں پیش کی تھی، وہ حوالے پیش کیے اور وہ اسمبلی کی کاروائی میں وہ تمام حوالہ جات موجود ہیں جو انہوں نے دیے کہ جی یہ آپس میں ایک دوسرے کو جو ہے کفر کے فتوے لگاتے ہیں۔ دیکھیے، کسی ایک فرقے میں، مسلمانوں کے کسی ایک مسلک میں کسی دوسرے مسلک کے لوگوں کو مطلقاً کافر نہیں کہا۔ آپ دیکھ لیجئے جتنی کتابیں میرے علم میں ہیں وہ یہ ہے کہ کسی ایک تحریک کی بابت انہوں نے کہا کہ یہ تحریک کفریہ ہے، یہ نہیں کہا۔ مثلاً بریلوی دیوبندی اختلافات آپس میں ہیں، اہل حدیث ہیں اور جو دیوبندی حضرات ہیں ان کے درمیان ہیں، اہل تشیع ہیں، اہل سنت ہیں، ان کے درمیان اختلافات ہیں۔ کبھی مطلقاً کسی ایک مسلک کو کافر نہیں کہا گیا۔ وہ جو کوئی تحریر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مسلک کے مطابق ادب سے گری ہوئی ہے تو اس پہ لوگوں نے گرفت کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ واحد مسئلہ تھا جس پہ پوری امت مسلمہ کا اجماع امت تھا کہ یہ جو قادیانی مذہب ہے، یا مرزا غلام احمد قادیانی صاحب جس مذہب کے بانی تھے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ ہمارے یہاں ایک گروہ دوسرے گروہ کی تکفیر کر رہا ہے تو تکفیر ایک مخصوص گروہ کی طرف سے ہوئی ہے، امت کی طرف سے نہیں۔ جس کو کافر کہا جا رہا ہے اسے مسلمان ماننے والے کافر کہنے والوں سے زیادہ ہیں، تو یہ تکفیر غلط ہے۔ لیکن ایسی تکفیر جس پہ امت متفق ہو جائے تو وہ یہ والی تکفیر نہیں ہے جس سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو فرقہ الف فرقہ بے کو کافر کہہ رہا ہے، اور جیم دال اے خے یہ سارے فرقے اور بھی موجود ہیں، وہ سب کہہ رہے ہیں کہ فرقہ بے مومن ہے، تو اب یہ تکفیر
معلق ہو گئی نا، غلط ہو گئی، پھر ہم کہیں گے تم غلط ہو، ان کو کافر نہیں کہا جا سکتا. لیکن اگر کسی ایک گروہ کو سارے فرقے مل کر کہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہے، تو اس تکفیر کو اس گروہی تکفیر پر قیاس کرنا محض دھوکہ دینا ہے. تو ان کے غیر مسلم ہونے پر تاریخ کا عظیم ترین اجماع ہے امت میں، تو یہ الگ چیز ہے، وہ تکفیرات الگ ہیں، ان سے یہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. یقیناً فروعات کے ذرا ذرا سے اختلاف پر تکفیر کر دینا ایک غلط حرکت ہے، لیکن اسی طرح دین کی بنیادی حقیقتوں سے کھلے کھلے انحراف پر تکفیر نہ کرنا بھی سخت غلطی ہے. جو لوگ بعض علماء کی بے جا تکفیر بازی سے یہ نتیجہ نکالنا چاہتے ہیں کہ ہر قسم کی تکفیر سرے سے ہی بے جا ہے، انہیں سوچنا چاہیے کہ کیا ہر شخص ہر حال میں مسلمان ہی رہتا ہے، خواہ وہ خدائی کا دعویٰ کر بیٹھے، یا نبوت کا مدعی ہو، یا اسلام کے بنیادی عقائد سے منحرف ہو جائے. جو کہا جاتا ہے جماعت کی طرف سے کہ 74 فرقوں میں سے 73 فرقوں میں سے 72 ایک طرف ہو گئے اور 73 فرقہ ہم ہیں اور ناجی فرقہ ہمارا بنتا ہے، یہ سرے سے ہی بنیادی طور پہ ہی ان کا کلیم غلط ہے. یہ کیسے فرقوں میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ان کا کلیم یہ ہے کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ان کا مسیح آیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام 1400 سال بعد، اس کو مسیح ناصری کہتے ہیں، اسی طرح ان کا کلیم یہ ہے کہ امت محمدیہ میں اسی طرح کا ایک مسیح یعنی امام مہدی آئے گا اور وہ بھی 1400 سال بعد آنا تھا اور وہ ہم ہیں. اب اگر یہ اپنے مرزا صاحب کو مسیح عیسیٰ بھی کہتے ہیں کہ جس طرح وہ آئے 1400 سال بعد اسی طرح میں آیا ہوں، جس طرح وہ امتی نبی تھے اسی طرح میں امتی نبی ہوں، جس طرح وہ کوئی نئی شریعت نہیں لے کے آئے اسی طرح میں نئی شریعت نہیں لے کے آیا، یہ ان کے ساتھ ملاتے ہیں اپنے آپ کو، تو اب ذرا غور کیا جائے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے اپنے آپ کو عیسائی یہودی کہتے ہیں، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، اور کبھی کوئی یہ عیسائی کلیم نہیں کرتا کہ میں عیسائی یہودی ہوں، کہ میں عیسیٰ کو مانتا ہوں اس لیے کہ یہ ان کی امت سے آئے ہیں، لہذا میں عیسائی بھی ہوں اور یہودی بھی ہوں، لہذا میں عیسائی یہودی ہوں. اسی طرح اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، تو یہ ان کے اپنے کلیم کے مطابق یہ مسیح عیسیٰ کی طرح ان کے مسیح ہیں، تو ان کے ماننے والے احمدی تو کہلا سکتے ہیں، مسلمان نہیں کہلا سکتے. یہ کیوں کہتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہم احمدی مسلمان ہیں؟ اگر مسیح عیسیٰ کی بات کرتے ہیں، جس طرح ان کا کلیم یہ ہے کہ ہم عیسائی ہیں یہودی نہیں ہیں، اسی طرح ان کا کلیم ہونا چاہیے کہ ہم احمدی ہیں ہم مسلمان نہیں ہیں. یہ الگ بات بن گئی. جب یہ اپنے آپ کو الگ کر رہے ہیں اور ایک امتی نبی کا دعویٰ کر رہے ہیں، تو یہ اپنے آپ کو احمدی تو کہہ سکتے ہیں، مسلمان نہیں کہہ سکتے اس فارمولے کے مطابق. جس طرح عیسائی اپنے آپ کو یہودی نہیں کہتا، اسی طرح احمدی اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتا. جب یہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، تو ان فرقوں سے تو باہر نکل آئے، 72 فرقے ہوں یا 74، ان کا تو ان فرقوں سے کوئی تعلق ہی نہیں بنتا، لہذا یہ کلیم یہیں پہ غلط ہو جاتا ہے.